बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है खैरियत से होंगे आप लोग। और इस्लामियात हमने शुरू की हुई है। फेडरल बोर्ड चैप्टर नंबर 4 पे पहुंच चुके हैं जी। ये भी बड़ा चैप्टर है जिसके अंदर 5 लेसन है और कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह रोज़ाना एक लेसन हो जाए शाम को 6 बजे अपलोड। तो पहला सबक है जो इखलास और तकवा के बारे में, और हमारा ओवरऑल चैप्टर का नाम है इखलाक और आदाब। ये चैप्टर जो है इखलास के बारे में और उसके बाद तकवा के बारे में पढ़ेंगे, उनके मानी और मफहूम पढ़ेंगे, कुरान सुन्नत की रोशनी में इन कुरान सुन्नत और हदीस शरीफ की रोशनी में इनकी अहमियत जानेंगे। कुछ सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिसालें जो है ना वो लेंगे और टॉपिक को समझने की कोशिश करेंगे। और इसके फिर आखिर में जो नुकसानात हैं, अगर आप इस पर अमल नहीं करते इखलास तकवा पे तो फिर क्या नुकसान होगा, और अगर आप इस पर अमल करते हैं तो आपको क्या फ़वाइद हासिल होंगे। एमसीक्यूज़ पहले करते हैं, उसके बाद अंदर से शॉर्ट क्वेश्चंस के निशान लगाते हैं। मैं पहले बता चुका हूँ, हो सकता है कुछ टॉपिक आपको मद्दम नज़र आए, इसलिए मैं साथ साथ बोलता जाऊँगा। अपनी किताब अपने सामने रखें, क्योंकि पीडीएफ अवेलेबल नहीं है तो ख़ुद मुझे बनानी पड़ी है। बनानी तो आसान होती है, लेकिन बाद में जब इसको पीडीएफ की शक्ल में कन्वर्ट करते हैं तस्वीरों को, फिर थोड़ी सी क्वालिटी में फ़र्क पड़ जाता है। पहला एमसीक्यू है, इखलास और तकवा इख्तियार ना करने के साथ इंसान डैश और सुस्ती कायली का शिकार हो जाता है। रियाकारी और सुस्ती कायली का शिकार हो जाता है। किसी अमल की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला मुश्किलात से निकलने का रास्ता बना देते हैं तकवा की बरकत से। वैसे तो हस्न अखलाक भी हो सकता है, इबादत तो खैर सारे अमाल का मजमूआ है, नेकी भी हो सकती है, लेकिन चूँकि चैप्टर तकवा के मतलब जा रहा था फिर तकवा इसके जवाब होगा। हदीस शरीफ की रोशनी में अमाल का दारो मदार नीयतों पर है। ये सही बुखारी की हदीस नंबर 1 है। हदीस की रोशनी में फजीलत का जो मेयार है वो तकवा है। इन अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद मुबारक है। तमाल अमाल की जो रूह है वो इखलास है, यानी खुलूस नीयत के साथ अल्लाह तबारक व तआला के लिए सिर्फ इबादत की, जिसमें कोई दिखावा कोई और चीज़ ना हो। इखलास और तकवा दोनों का मफहूम बयान करें। पेज नंबर 84 बिल्कुल शुरू के पैराग्राफ दोनों। इखलास के लफ्ज़ी मानी है किसी चीज़ की आमेज़श से दूसरी चीज़ को छान कर अलग कर देना। इसके लुग़वी मानी है दीनी या दुनियावी अमल में बेलौस नेक नीयत पुरखलूस और ज़ाती गर्ज या लालच से पाक साफ होना मुराद है। तकवा यानी आप इसमें मज़ीद इजाफ़ा कर लें, आप कह दें कि फिर दीनी लिहाज से इसका मतलब ये भी है कि जो आप इबादत करते हैं उसमें मुकम्मल तौर पर इखलास शामिल हो, रियाकारी शामिल हो। तकवा का मफहूम तकवा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके लुग़वी मानी है डरना, बचाना, दूर रखना। आमतौर पर तकवा से परहेज़गारी मुराद लिया जाता है, जबकि तकवा का इस्तिलाही मानो अपने आप को गुनाहों से बचाना और बुरे कामों से दूर रखना है। शार्ट नंबर 2 देखते हैं। अमाल का दारो मदार नीयत पर क्यों है, पेज 84 की आखिरी लाइन और एक लाइन पेज 85 की। ये जी जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, सही बुखारी नंबर 1। बेशक अमाल का दारो मदार नीयतों पर है और हर इंसान को वही मिलेगा जिसकी इस नीयत की होगी। अब आगे असल सवाल के जवाब आ गया। अमल की नीयत इसकी कदर व कीमत का तयन करती है, और किसी काम का सबसे आला तरीन जो कदर व कीमत है वो ये है कि इसे सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला जल्ल शानहू के लिए अंजाम दिया जाए। जनाब अगला शॉर्ट क्वेश्चन, इखलास के 3 फ़वाइद तहरीर करें। पेज नंबर 86। अपने अमाल और अफ़ाल अल्लाह ताला की खातिर अंजाम देने की वजह से अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल होता है, एक हो गया जी। दूसरा हो गया अपनी नीयत को अल्लाह तबारक व तआला के लिए खालिस करने से इंसान अपने हकीकी कमाल को भी हासिल कर रहा होता है। और तीसरा जो है नीचे है, इखलास और तकवा इंसान के लिए एक ऐसे नज़र न आने वाले लिबास की मानंद हैं जो इसको मुख्तलिफ रूहानी बुराइयों से बचाते हैं। 3 पॉइंट हो गए। सूरह दहर में किन हस्तियों का इखलास बयान किया गया है। ये उन लोगों की बात की जा रही है जो कि ये
اس میں آپ تھوڑا سا پہلے اضافہ کریں کہ سورہ دہر کی آیت مبارکہ نمبر 8 اور 9 کے مطابق ان لوگوں کی اخلاص اور تقوی کی بات کی جا رہی ہے جو لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی محبت میں کھانا کھلاتے ہیں، چاہے وہ مسکین ہو، یتیم ہو یا قیدی ہو، اور کہتے ہیں کہ بے شک ہم تمہیں اللہ کی رضا کے لیے کھلاتے ہیں، ہمیں تم سے کوئی بدلہ نہیں چاہتے اور نہ ہی کوئی شکریہ مہربانی چاہتے ہیں۔ یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اللہ تعالیٰ کے سے ڈر کے، تقوی کے لیے، اخلاص کے لیے جو ہے نا، وہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے ہی جو ہے وہ ساری عبادات صدقہ وغیرہ کرتے ہیں، یہ کھانا کھلاتے ہیں مسکینوں کو، یتیموں کو اور قیدیوں کو۔ پانچواں لانگ سوال، تقوی کیوں ضروری ہے؟ وہی جو پچھلے سوال تھا، اب اس میں تھوڑا سا ایک اضافہ کریں، ایک پوائنٹ سیم ہے جو اخلاص والا ہے وہی تقوی والا بھی ہے، وہ یہ ہے جو میں نے آلریڈی ڈبل کلر میں کیے ہوئے ہیں۔ اب یہ اس کے ساتھ بھی آپ نے لکھنا ہے، یہ والا اخلاص اور تقوی انسان کے لیے ایک ایسے نظر نہ آنے والے لباس کی مانند ہیں جو اس کو مختلف برائیوں سے روکتے ہیں۔ لائن غلط لگ گئی ہے سردی کی وجہ سے، اسے دوبارہ کوشش نہیں کرتے۔ نمبر 2، تقوی ذاتی زندگی سے نکل کر کئی شکلیں اختیار کر لیتا ہے، جسے ہم تقوی اجتماعی، تقوی سیاسی، تقوی اقتصادی کے نام سے یاد کر سکتے ہیں۔ دو باتیں ہو گئی۔ تیسری بات ہے، تقوی ایک ایسی اجتماعی شکل معاشرے کی بہت سی مشکلات کو نہ صرف بغیر کسی وقت کے حل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے بلکہ معاشرے کے لیے خیر و خوبی اور برکت کا سبب بھی بنتی ہے۔ اب جناب لانگ کوسچن ہے، لانگ کوسچن نمبر 1، 4 لانگ کوسچن ہے چپٹر کے۔ قرآن و سنت کی روشنی میں اخلاص کی اہمیت اور فضیلت بیان کریں۔ اس کے بعد پھر اگلا اس سے ریلیٹڈ ٹاپک ہے تقوی کی اہمیت اور فضیلت بیان کریں۔ میں آپ کو دونوں بتا دیتا ہوں۔ یہاں سے شروع ہے، قرآن و سنت کی روشنی میں اخلاص اور تقوی کی اہمیت اور فضیلت بیان کریں۔ اخلاص نمال اعمال کی روح ہے۔ اس کے بعد سورہ انعام کی آیت مبارکہ ترجمہ لکھیں، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذالک امرت وانا اول المسلمین۔ اور اس کے بعد جناب نیچے کریں گے حدیث شریف، اعمال کا دار مدار نہیں والا ہے، ابھی ہم شارٹ کوسچن کر چکے ہیں۔ اس کے بعد یہ سوال یہاں پر ختم ہو جائے گا جائے تک۔ یہیں سے چھوٹا سا لانگ سوال ہے کہ تقوی کی اہمیت، یہاں سے سٹارٹ کریں۔ تقوی کی اہمیت اندازہ لگایا جا سکتا ہے سورہ بقرہ کی آیت مبارکہ، اس کے بعد سورہ حجرات کی آیت مبارکہ کا ترجمہ لکھ دیں، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ پھر حجۃ الوداع میں آپ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ کسی عربی کو اجمی پر، کسی اجمی کو عربی پر، کسی سرخ کو سفید پر، کسی سفید کو سرخ پر، یعنی کالے کو گورے پر، گورے کو کالے پر کوئی فضیلت نہیں ہے۔ جو ایکچولی ترجمہ ہے اس کا حجۃ الوداع کا، وہ مطالعہ پاکستان کی جو کتاب ہے سیکنڈ ایئر، وہاں صحیح لکھا ہوا ہے، سرخ کو سفید پر، سفید کو سرخ پر، یہ بھی مطلب ایک جگہ لکھا ہوا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہاں تک اس کا جواب آ جائے گا۔ جناب تیسرا لانگ کوسچن ہے، سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں اخلاص اور تقوی بیان کریں۔ پیج نمبر 85 یہ ہے جی، یہاں سے سٹارٹ ہوگا۔ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اخلاص اور تقوی۔ آپ وسلم، پہلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد مبارکہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، اے لوگو میں تم سے اس ہدایت کی فراہمی کے بدلے کوئی اجرت نہیں مانگتا، یہ تو صرف جہان والوں کے لیے نصیحت ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ ذمہ داری ان کی تھی، اللہ تعالیٰ کی بندگی عبادت میں خضوع خشوع کا اہتمام کرتے تھے، آپ کے پاؤں مبارک میں ورم پڑ جاتے تھے، تو پھر آپ کو فرمایا کہ کہا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رات کو قیام کیجیے مگر کم، آدھی رات یا اس سے کچھ کم کر لیجیے۔ سورہ مزمل۔ اس رسول سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ یہ اخلاص نیت انسان کو اس راہ میں مشکلات میں پیش آنے والی مشکل برداشت کرنے کا حوصلہ پیدا کرنے میں مدد دیتا ہے۔ یہاں تک۔ اور جناب آگے لانگ سوال شروع ہو رہا ہے، آخری لانگ نمبر 4 ہے، جو کہ زیادہ واضح نظر نہیں آ رہا، وہ اصل میں ہے کہ عملی زندگی میں معاشرتی فوائد بیان کریں۔ کوسچن نمبر 4 پڑھنے یہ جی، اخلاص تقوی کے معاشرتی فوائد اور ثمرات کی اہمیت۔ تو بس یہ آخری پورا پیراگراف ہے، یہاں سے سٹارٹ کریں گے، اور ہمیں چاہیے اس سے پہلے اور اس میں وہ دونوں جو شارٹ کوسچن ہے وہ بھی بیچ میں آ گئے ہیں، تو یہ آٹومیٹیکلی جو لانگ کوسچن ہے وہ شارٹ کی وجہ سے تیار ہو چکے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد شروع کرتے ہیں اگلا جو چیپٹر ہے، لیسن ہے پردہ پوشی۔ تو پھر ملاقات ہوتی ہے چند لمحوں کے بعد۔